عرش پہ بھیجا گیا آکے یہ جبریل بولے چاہتا ہے یہ خدا ہو ابو طالب کے گھر میں پرورش ان کی رسول اللہ کی زندگی رسول اللہ کی زندگی رسول اللہ کی زندگی رسول اللہ کی زندگی اے مسلمانوں سنو آپس میں لڑنا چھوڑ دو تم حیات احمد مرسل سے کچھ تو سیکھ لو خاک پتھر بھی ہدایت کی دعا مانگی کچرا آپ پر ایک دن سرکار کو جب وہ نہیں آئی نظر جب سنا بیمار ہے اس کی عیادت کی رسول اللہ کی زندگی رسول اللہ کی زندگی جو فاطمہ زہرا کی ہے بتلا گئے مانگنے زہرا کو رب سے عرش تک آقا گئے اب تو سمجھو فاطمہ کی اہمیت کیا تھی رسول اللہ کی زندگی رسول اللہ کی زندگی رسول اللہ کی زندگی زندگی جینے کا آیا خم کے میدان میں مزا ہاتھ ہے در کا اٹھا کر مصطفیٰ نے جب کہا جس کا میں مولا ہوں اس کا مولا ہے یہ علی رسول اللہ کی زندگی